काबुल में अशरफ गनी हुकूमत के ख़ात्मे का ये आज एक हफ़्ता मुकम्मल हो गया है। तालिबान ने अपनी इमारत का ऐलान भी कर दिया है। इस दौरान क्या डेवलपमेंट हुई है पूरे हफ्ते में, ज़रा उसका क्विकली जायज़ा लेते हैं। आगाज़ करते हैं अमेरिका के इस वक्त जो सिचुएशन है उधर से कि अमेरिका इस पूरे इशू पे क्या कर चुका है और उसका क्या मौक़िफ़ है। अमेरिका ने अफ़गान सेंट्रल बैंक के 9.5 अरब डॉलर के जो असासे हैं वो फ़िलहाल मुंजमद कर दिए हैं। इस वक्त अफ़गानिस्तान से इनखला का सिलसिला अभी तक ताहाल जारी है। इत्तलात ये भी हैं कि मुकामी सतह पर तालिबान और अमरीकी अफवाज के दरमियान काबुल के हवाई अड्डे तक रसाई के लिए रास्ता क्लियर करने के लिए जो ताउन है वो इस वक्त जारी है। ऐसा ही ताउन बरतानवी अफवाज के साथ भी जारी है। काबुल हवाई अड्डे पर इस वक्त अमरीकी अफवाज का कंट्रोल है और हवाई अड्डे की तमाम सहूलियात इस वक्त अमरीका के कंट्रोल में है ताकि जल्दी से जल्दी उनका इनखला हो चुके। बाकी PIA का फ़्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पे मुअत्तल है और कुछ यूरोपियन ममालिक की जो फ़्लाइट्स हैं वो भी इस वक्त नहीं चल रही हैं। बरतानिया के हवाले से हम बात करें तो बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने इस हवाले से अपने बयान में कहा है कि अगर ज़रूरी हुआ तो वो तालिबान के साथ काम जारी रखेंगे। जबकि इससे कबल बरतानवी पार्लियामेंट के हंगामी इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए बोरिस जॉनसन का कहना था कि तालिबान की बातों को नहीं उनके रद्द अमल को देखेंगे और फिर कोई फैसला हम करेंगे। बरतानवी अफवाज के सरबराह ने इस दौरान एक इंटरव्यू दिया है और उसमें उन्होंने कहा है कि तालिबान इस बार मुख्तलिफ हो सकते हैं। तालिबान को हुकूमत कायम करने का मौका देना चाहिए। ये ऐन मुमकिन है कि तालिबान जिन्हें हम दहाइयों से अस्करियत पसंद के तौर पर जाने जाते थे अब वो माकूल बन चुके हों। बात रूस की करते हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मगरब को ख़बरदार किया है कि अब अफ़गानिस्तान में वो मुदाखलत ख़त्म कर दें। उनका कहना है कि मगरब को अब दूसरे मुल्कों पर अपनी पॉलिसी मुसल्लत करना ख़त्म कर देना चाहिए है। अफ़गानिस्तान में अमरीकी फ़ौजी मुहिम के नताइज पर गौर करना रूस के मफाद में नहीं है। रूस अफ़गानिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने के लिए काम करेगा। चीन का रद्द अमल इस पर क्या है? चीन कहता है कि तालिबान के साथ वो ताउन करेंगे। तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने अपने इंटरव्यू में बताया कि चीन अफगानिस्तान की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकता है। आज चीनी दफ्तर खारजा के तर्जुमान ने भी बयान दिया है कि जमहूरियत का कोई एक फार्मूला नहीं है, ना ही इसकी तारीफ का हक सिर्फ अमरीका और उसके इत्तेहादियों के पास है। चीनी दफ्तर खारजा की तर्जुमान ने अमरीकी फ़ौज मुदाखलत के नताइज से उन्हें सीखने को कहा है कि वियतनाम, इराक, अफगानिस्तान में फ़ौजी मुदाखलत और गलत पॉलिसियों के हवाले से संजीदगी से सोचना चाहिए। सोचिए इस वक्त ये ग्लोबल सिचुएशन है, ग्लोबल रिस्पॉन्स है गुज़श्ता एक हफ़्ते का। हमारे साथ मौजूद है ताहिर खान साहब, माहिर अफ़गान उमूर हमीद साफ़ी साहब, सहाफ़ी हैं पुजवाक न्यूज़ के, काबुल से हमारे साथ है, अफ़गानिस्तान से। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। हमीद साहब आपसे आगाज़ करेंगे। एक हफ़्ता हो चुका ओवरऑल, अगर मैं आपसे पूछूं कि वहाँ पर जो हालात हैं, जो लोगों की नब्ज़ है, ज़रा वो आप हमसे बेहतर पढ़ सकते हैं। बताइए कि इस वक्त काबुल में क्या सेंटिमेंट है गुज़श्ता एक हफ़्ते के, अगर हम मजमूई तौर पे तासुरात जानना चाहें तो। जी थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। काबुल में जैसे आप सबको पता है फ़ोन पे कर लें अगर इनका ये हो रहा है, फ़ोन पे कर लीजिए। जी ताहिर साहब, ये मैं जब तक उनका फ़ोन लाइन फिक्स कर रहे हैं, एक हफ्ते में ये डेवलपमेंट हुई है लेकिन अभी तक हुकूमत मुकम्मल तौर पे तालिबान की हाथ में मुंतकिल नहीं हो पाई। क्या रुकावटें हैं, क्या चैलेंजेस है, बात कहाँ रुकी हुई है, कहाँ अड़ी हुई है? बहुत शुक्रिया आपको, सलाम आपको, आपके कारकुनों को, आपके देखने वालों को। चलो आपने सवाल पूछ ही लिया तो आपको खबर भी दे देते हैं। आज तालिबान की रहबरी शूरा का इजलास हुआ है काबुल में और ये पहला इजलास है जो कि काबुल में हुआ है। तो उसमें जो फैसला हुआ है, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले उनके ज़राए से जो बात की है, तो वो ये है कि उन्होंने आज फैसला किया है कि हुकूमत साजी उस वक्त नहीं होगी, उस वक्त तक नहीं होगी, काबीना नहीं बनेगी जब तक अमरीकी और गैर मुल्की अफवाज अफ़गानिस्तान में मौजूद हों। 31 अगस्त जो तारीख़ अमरीकी सदर जो बाइडन ने दी है उसी का वो इंतज़ार करेंगे और फिर देखेंगे कि अगर वो उसका वो पूरा होता है इनखिला तो फिर तो वो शूरा के नाम आएंगे और उसके माफ़ कीजिएगा काबीना के नाम आएंगे। शूरा उसको नामजद करेगी, फिर उनके अमीर को शेख हिब्तुल्लाह को देंगे। तो ये आज फैसला हुआ है। लेकिन अब 31 अगस्त का अभी मेरा जो ज़ाती ख्याल है, अगर आप मुझे चंद सेकंड की इजाज़त दीजिए, कि जो सूरत हाल काबुल एयरपोर्ट पे बनी है और अमरीकियों का ये ज़्यादा उनका जो उनका फोकस है कि अमरीकी जो अभी तक हैं शहरी भी और अगर एम्बेसी का स्टाफ है, फिर उन लोगों को जिन्होंने उनके साथ काम किया है,
تو وہ جب تک اور میرا نہیں خیال کہ وہ اتنا جلدی مکمل ہو جائے گا. دوبارہ یہ آج فیصلہ ہے طالبان کا جو آپ کے ساتھ شریک بھی کیا گیا. ٹھیک ہے. اور یہ جو حکومت کا خاکہ ہے یہ کولیشن حکومت بنائیں گے؟ یہ طالبان مکمل طور پہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم ہی گورن کریں گے. کولیشن حکومت کے اور جو ایتھنک گروپس ہیں ان کو بھی شامل کرنے کی جو بات ہو رہی ہے وہ فارمولا ہو پائے گا، چل جائے گا؟ میرا نہیں خیال کہ شروع میں اوائل میں طالبان کی حکومت میں یہ والا جو انکلوسیو گورنمنٹ کا ہے، وسیع البنیاد حکومت کا ہے، دیگر پارٹیوں والی کا ہے، یہ بعد میں تو کسی مرحلے پہ آئے گا، لیکن اب نہیں ہے. طالبان کی مینٹلٹی کو سمجھنا چاہیے. طالبان نے بہت بڑی جنگ لڑی ہے 20 سال تک، اور وہ جو کابل میں لوگ موجود ہیں، حالانکہ طالبان نے ان کے ساتھ ملاقاتیں کر کے ان کو یقین دہانی بھی کرائی ہے، لیکن میرے خیال میں طالبان ان کو ابھی کابینہ میں نہیں دیکھنا چاہتے کہ جن کے خلاف حامد کرزئی صاحب مثال کے طور پہ ہیں. تو 2 مرتبہ وہ منتخب صدر تھے. اس سے پہلے جو جرمنی میں بون ایگریمنٹ ہوا تھا اسی کی بنیاد پہ وہ لیڈر بنے تھے، تو وہ جنگ میں طالبان کے خلاف شامل تھے. پھر ڈاکٹر عبداللہ ساری عمر طالبان کے حکومت سے پہلے بھی ان کے تو وہ لوگ بعد میں تو آ سکتے ہیں کسی سٹیج پہ، لیکن طالبان جس کا جو میں طالبان سے سنتا ہوں وہ یہی ہے کہ یہ جو وسیع البنیاد حکومت کا جو وہ تذکرہ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ جو اقوام ہے افغانستان میں، وہ جو اتنے گروپس ہے، وہ جو پیشاور لوگ ہیں، جو مسلکی لوگ ہیں، جو ڈاکٹر ہے، جو انجینئر ہے، جو انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لوگ ہیں، ان کا خیال ہے. لیکن طالبان کو یہ سمجھنا بھی پڑے گا کہ اگر وہ اکیلے حکومت کی طرف جائیں گے تو پھر بہت مشکل ہوگا ان کے لیے. کہ اس میں 2 باتیں، ایک تو حشمت غنی صاحب کا آج میں انٹرویو دیکھ رہی تھی، اعزاز سید صاحب کر کے آئے ہیں، جس میں انہوں نے طالبان کے ساتھ باقاعدہ انہوں نے ملاقات کی ہے ایک طرح سے. اس کی کیا سگنیفیکنس ہے، کیا اس ملاقات کی؟ اس کی سگنیفیکنس زیادہ کوئی نہیں ہے. اچھا. کیونکہ جو کابل میں اب لوگ ہیں اور پھر صدر صاحب کے جو بھائی ہیں وہ اتنی وہ بڑی شخصیت نہیں ہے اس کی وجہ سے کوئی بہت بڑی، لیکن ایک سمبولک اور ایک اگر میں استعمال کروں لفظ تو مناسب نہیں ہے، ایک طالبان کے لیے قسم کا پروپیگنڈا. اور ظاہر بات ہے کہ جو لوگ کابل میں ہیں اور ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی ٹیگ تو لگا ہوا ہے نا، تو اگر ٹیگ ان کے ساتھ صدر اشرف غنی صاحب کا ہے یا کچھ لوگ اس کو سابق صدر کہتے ہیں، تو اس کے بھائی کا تو ہے، ایک تاثر تو جائے گا. مثلا آج جو انہوں نے چھوٹی سی ویڈیو دی ہے، آپ اس کو دیکھیں نا، ان کے ویورز کو لاکھوں لوگوں نے اس ویڈیو، تو لہٰذا ایک سمبولک تو ہے، لیکن اس کا ایک میسج بھی جاتا ہے، اور طالبان کے حوالے سے ان کا ایک پازیٹیو چیز بھی آئے گی کہ طالبان صدر اشرف غنی کے بھائی جو ہے نا ان سے مل گئے. تو میرا اور باقی اس کا میں زیادہ وہ اہمیت نہیں ہے، کیونکہ اب طالبان کا ویسے بھی کنٹرول ہے اس کو فی الحال تو اس طرح شخصیات. لیکن یہ جو ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، امریکہ نے افغان سینٹرل بینک کے $9.5 ارب کے اثاثے منجمد کیے. اوبویسلی یہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، اپنا کنٹرول اشور کر رہے ہیں کہ ہماری یہاں سے جو جتنا بھی انخلا ہے وہ پیسفل ہو جائے اور ہم مکمل طور پہ یہاں پہ بالکل اپنی شرائط پہ جب جانا چاہیں جا سکتے ہیں. ابھی ہم اگر آپ کو کابل ایئرپورٹ کے ساتھ ساتھ ویژولز بھی دکھائیں کہ وہاں پہ کتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے، جو افغانستان سے نکلنا چاہتے ہیں، لیکن اوبویسلی وہاں پہ امریکیوں کو انہوں نے زیادہ فوقیت دی ہوئی ہے. تو یہ جو اثاثے منجمد کیے ہیں، اس کا ذرا بتائیے گا کہ اس کے کیا اثرات ہیں؟ اثرات تو ظاہر بات ہے کہ کسی بھی ملک کے لیے اگر امریکہ کا امداد وعدہ ہوا یا ان کے پیسے منجمد کرنا، یہ تو بالکل امریکہ کا تو جو 2014 میں جو بائیلیٹرل سیکیورٹی ایگریمنٹ تھا اس کے تحت تو تقریباً ہر سال امریکی جو امداد ہے $3 ارب بنتا ہے. وہ اصل میں چونکہ اس وقت افغانستان میں کوئی حکومت نہیں رہی، قانوناً تو اشرف غنی صاحب صدر بھی ہے، وہاں پر پارلیمنٹ بھی ابھی تک ختم نہیں ہوئی، دستور بھی ہے، آئین بھی ہے. تو جب حکومت نہیں ہے اور طالبان نے بھی آج کہہ دیا کہ وہ حکومت ابھی بہت جلدی، تو پھر وہ پیسے کو ایکسس کس کی ہوگی جب ایک ادارہ ہی نہیں ہے، جب کوئی وزیر ہی نہیں ہے، جب کوئی تو میرے خیال میں امریکیوں تو فیصلہ ضرور کرنا تھا. تھوڑا سا دباؤ تو آئے گا طالبان پہ، لیکن امریکی کیا کس کو پیسے دیں؟ نمائندہ کون ہے، کون وزیر ہے؟ چلیں، ہمارے ساتھ وہ حمید صافی صاحب کی دوبارہ ٹیکنیکل پرابلمز جو ہیں وہ سالو ہو گئے ہیں. حمید صاحب جی، کابل میں اس وقت کیا موڈ ہے؟ خاص طور اوبویسلی ایک انسرٹنٹی تو ہے، لیکن ایک ہفتے بعد کیا تھوڑا ٹھہراؤ ہے، تھوڑی کچھ کلیئرٹی آ رہی ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. کابل کی جو صورتحال ہے وہ تقریباً آج سیٹرڈے تھا، جو کل جمعہ تھا، اور اس سے پہلے تھرسڈے وہ چھٹی تھی یہاں پہ 2 دن، ایک محرم الحرام کی اور جمعہ در آبویسلی کامن ہالیڈے ہوتا ہے.
تو آج ہفتے کے دن کابل میں بہت گہما گہمی تھی، لوگ باہر نکلے تھے اور حالات ایسے تھے جیسے تقریباً 10 دن پہلے کے. اچھا. تو حالات تو نارمل ہے لیکن کچھ پرابلمز ہیں، اور ان پرابلمز میں ایک جو ہے وہ کیش کا مسئلہ ہے. کابل میں اور افغانستان کے بڑے شہروں میں جو کیش فلو ہے وہ بند ہے. یعنی میں آپ کو کہوں گا کہ جو بینکس ہے وہ بند ہے، جو اسٹافس کے گورنمنٹ ہے اور جو نان گورنمنٹ اسٹاف ہیں وہ امپلائیز ہے، ان کے 1-2 مہینے کے جو سیلریز ہے وہ اب ایشو نہیں ہوئے ہیں. تو اور تھوڑا سا جو بزنس کا پرابلم ہے، کیونکہ جو بزنس مین ہے وہ اس کا دل نہیں لگتا کہ وہ امپورٹ کر لے چیزیں. جیسے اس میں پیٹرول آتا ہے، پیٹرول کی قیمتیں تھوڑی بڑی ہیں، اور جو خوردنی اشیاء ہے ان کی قیمتیں تھوڑی بڑی ہیں. اس کی وجہ سے نہیں ہے کہ یہ شارٹیج ہے، لیکن امپورٹرز جو ہے وہ وہی اس کا لنک کیش فلو سے آتا ہے کہ کیش فلو جو ہے وہ بند ہے، اور اس کا جو جب تک ایک حکومت نہیں آتی، جب تک ان کو ایشورنس نہیں ملتا تو مشکل ہے کہ وہ جنرل سینٹیمنٹ کیا ہے حمید صافی صاحب؟ کیا جو ہم مناظر دیکھتے ہیں کہ ایئرپورٹ پہ بہت سارے لوگ ہیں جو چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں افغانستان، ہم نے دیکھا لمبی لمبی قطاریں ہیں. جنرلی جو افغان آبادی ہے، خاص طور پہ چونکہ کابل کی ویسینٹی میں ہم بات کریں، دور افتاد علاقوں کے، تو پھر اور جو ہیں اور معلومات حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. لوگ اس افغانستان میں طالبان کی حکومت کے تحت سمجھوتا کر رہے ہیں کہ ہم رہیں گے؟ جی آپ کی آواز تھوڑی جی حکومت